السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين أن لا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے، اس ساری کائنات کا، زمین اور آسمانوں کا، زمین، سمندر، فضا، خلا، آسمان، جنات، فرشتے، انسان، حیوانات، چوپائے، چرند، پرند، کیڑے مکوڑے، سب کچھ اسی کے پیدا کر دیا ہوں. ان تمام کا وہی تنہا خالق و مالک اور پروردگار ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. بے پناہ درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ، خاتم الانبیاء، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سورہ ہود سے آیت نمبر 25 ہم نے پڑھی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر کیا. اور سورہ ہود ایک ایسی سورت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے 6 پیغمبروں کا اور ان کی قوموں کا ذکر کیا. اس کے علاوہ بھی قرآن مجید میں اور بہت سی اقوام کا ذکر ہے، کہیں پر مختصر تذکرہ ہے، کہیں پر تفصیلی تذکرہ ہے. اور ان تمام میں عبرت کے بہت سارے پہلو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رکھے ہیں. ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں، اور جتنی قومیں دنیا میں جب سے دنیا آباد ہوئی ہے آئی ہیں، وہ سب اللہ ہی کی مخلوق ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کی زندگی کے لیے جتنی ضروریات رکھی ہیں، ہوا ہے، پانی ہے، غذائیں ہیں، رہنے کے لیے مکان ہے، جسم کھانے کے لیے لباس ہے، اور جسم کے اندر زندگی کے لیے جتنی چیزیں اللہ نے رکھی ہیں، سانس لینے کی صلاحیت، غذا لینے کی صلاحیت، آنکھوں میں دیکھنے کی طاقت، کانوں کو سننے کی طاقت، جسم میں جلد کو پکڑنے، سرد، گرم، ٹھنڈا، سخت اور نرم کو محسوس کرنے کی صلاحیت، ایک زبان میں ہزارہا مزے کو چکھنے پہچاننے کی صلاحیت، ایک ناک میں بے شمار خوشبو اور بدبو کو سونگھنے، سمجھنے، پہچاننے کی خوبی اللہ نے رکھی، ایک کان کی باریک پردے میں بے شمار قسم کی آوازوں کو سننے پہچاننے کی صلاحیت اللہ نے رکھی. خوشبو اور بدبو کے ذریعے سے آپ پہچان لیتے ہیں کہ یہ خوشبو کہے کی ہے اور یہ بدبو کہے کی. آواز سن کر آپ پہچان لیتے ہیں کہ یہ کس کی آواز ہے. کیڑوں کی آواز کو آپ الگ پہچانتے ہیں، جانوروں کی آواز کو آپ الگ پہچانتے ہیں، انسانوں کی آواز کو آپ الگ پہچانتے ہیں، انسانوں میں اپنے جانے پہچانے لوگوں کی آوازوں کو آپ الگ سے پہچان لیتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے کان کے اس باریک پردے میں صلاحیت رکھی ہے، آنکھوں میں صلاحیت رکھی ہے کہ دیکھ کے بے شمار رنگوں کو انسان پہچان لیتا ہے، خوبصورت مناظر کو پہچان لیتا ہے. اور کتنی چیزیں اس ایک جسم میں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں کہ اگر اس کو شمار کرنے لگو تو شمار نہیں کر سکتے. یہ سب خوبیاں اللہ نے اس لیے رکھی ہیں کہ انسان اپنی زندگی گزار سکے.
اب یہ زندگی اللہ نے اس لیے دی ہے کہ زندگی میں آخرت کی تیاری ہو، اللہ کی عبادت کرے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جنات اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا ہے لیکن ہماری عبادت کے لیے. تو جب یہ ساری خوبیاں تعالیٰ نے انسان کو دی ہیں تو عبادت کیسے کرنی چاہیے، کس کی کرنی چاہیے، کس طریقے سے کرنی چاہیے، وہ اپنے خالق کو کیسے پہچانے، مالک کو کیسے پہچانے، معبود کو کیسے پہچانے، اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا اور اس انتظام کا نام ہے ہدایت. اور یہ ہدایت اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہے اپنے پیغمبروں کے ذریعے سے، پیغمبروں کے اوپر اللہ تعالیٰ نے وحی کا سلسلہ نازل کیا، وحی کے ذریعے سے ان لوگوں کو کتابیں دی گئی، ان کتابوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہدایت روشنی عطا فرمائی اور لوگوں کو مخاطب کر کے پیغمبروں سے کہا کہ اے پیغمبروں اپنی اپنی قوم کو للکارو، پکارو، بلاؤ، دعوت دو، آواز دو ان کو کہ تم سب کو چھوڑ کر ایک اللہ کی عبادت کرو. تم کو کیا ہو گیا ہے کہ ایک اللہ کو چھوڑ کر تم غیروں کی عبادت کرتے ہیں؟ تمام پیغمبروں نے اپنی اپنی قوم کو اپنے اپنے زمانے میں یہ دعوت دی کہ بتوں کو چھوڑو، غیر اللہ کو چھوڑو اور صرف ایک اللہ کو عبادت کے لیے پکڑ لو جو تمہارا خالق ہے، مالک ہے، رب ہے، معبود ہے، دعاؤں کا سننے والا ہے، اسی نے تم کو یہ زندگی دی ہے، یہ جسم دیا ہے، یہ ساری نعمتیں جن کو تم اگر گننا چاہو تو گن نہیں سکتے، وہ سب کی سب اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہے اور اس کے سوا کوئی تمہارا معبود ہو نہیں سکتا. لیکن قوموں نے اپنے اپنے زمانے میں سوائے چند لوگوں کے اکثریت نے اپنے اپنے پیغمبروں کو جھٹلا دیا، ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا. نتیجہ یہ ہوا کہ جب پیغمبروں کے لیے دعوت کا جو مقررہ وقت تھا وہ ختم ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے ان قوموں کے اوپر عذاب نازل کیے اور عذاب میں ان پر قوموں کو ہلاک اور برباد کر کے رکھ دیا گیا. یہ سارے واقعات قرآن مجید میں جا بجا ہم کو ملتے ہیں، لیکن آج ہم نے سورہ ہود کے چند مخصوص واقعات کو اپنی گفتگو کے لیے منتخب کیا. ان میں سب سے پہلا واقعہ اور تفصیل کے ساتھ ہم بات کریں گے قوم نوح علیہ السلام کی، کیونکہ نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے بعد سب سے بڑا پیغمبر قرار دیا. اولی العزم پیغمبروں میں حضرت آدم علیہ السلام کے بعد نوح علیہ السلام کا ذکر ہم کو قرآن مجید میں ملتا ہے اور نوح علیہ السلام کی دعوت کا تذکرہ قرآن میں اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے کیا ہے کہ انہوں نے اپنی قوم کو 950 برس تک دعوت دی، 950 ایئرس جو تقریباً 10 صدی کے برابر، 10 سینچریز تک نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دی دین کی طرف. بڑے صبر آسما دور سے گزارا گیا حضرت نوح علیہ السلام کو، قوم بڑی ضدی تھی، نوح علیہ السلام کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتی تھی، لیکن صبر کے ساتھ، استقامت کے ساتھ، تسلسل کے ساتھ، محبت کے ساتھ، شفقت کے ساتھ، کبھی ڈرا کر، کبھی اللہ کے عذاب کی ان کو جو ہے خبریں دے کر نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھانے کی کوشش کی. لیکن جب ان کی دعوت کا مقررہ وقت ختم ہو گیا تو اللہ تعالیٰ سے نوح علیہ السلام نے دعا کر دی کہ اللہ میں نے 950 برس تک اپنی قوم کو بلایا لیکن یہ قوم اب ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اب آپ ہی میرے اور ان کے درمیان میں فیصلہ فرما دیجیے. تب کہیں جا کر اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو اجازت دی کہ نوح ٹھیک ہے اب اس قوم کو ہلاک کرنے کا وقت آ گیا ہے تو ہمارا عذاب آنے کو تیار ہے، لیکن اس سے پہلے آپ کو اپنے بچنے کی تدبیر کرنی پڑے گی، آپ کو کشتی بنانی پڑے گی. چنانچہ نوح علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے کشتی بنوائی اور اس کی ساری تفصیلات کا ایک سلسلہ ہم کو سورہ ہود میں ملتا ہے، سورہ انبیاء میں ملتا ہے اور سورہ نوح میں بھی ملتا ہے.
یہاں پر جو ہم نے آیت پڑھی ہے اس میں ایک بہت اہم بات ہے، وہ ہے کہ قوم نوح کو نوح علیہ السلام نے کہا اللہ تعبدوا الا اللہ، تم اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ اِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ أَلِيمٍ، بے شک میں ایک بہت دردناک دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں تمہارے لیے، یعنی جب وہ عذاب کا وقت آئے گا تو بڑا دردناک عذاب ہوگا، بڑی تکلیف ہوگی تمہیں، تم چیخو گے، چلاؤ گے، پکارو گے، بچنے کے لیے خود کوشش کرو گے، دوسروں کو پکارو گے، اپنے معبودوں کو پکارو گے کہ مجھے بچاؤ، لیکن کوئی تمہیں اس وقت بچانے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ قوم کو نوح علیہ السلام نے صاف صاف طور پر ڈرایا، قوم نے کیا جواب دیا، کیا رسپانس تھا قوم کا؟ پہلی بات جو قوم نے کہی کہ اے نوح، ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ تم ہمارے جیسے انسان ہو، کھاتے ہو، پیتے ہو، ہنستے ہو، بولتے ہو، تکلیف ہوتی ہے، روتے ہو، احساسات بھی تمہارے ہمارے جیسے ہیں، جذبات بھی ہمارے جیسے ہیں، تم کو بھی درد ہوتا ہے، ہم کو بھی درد ہوتا ہے، تم کو بھی ہنسی آتی ہے، ہم کو بھی ہنسی آتی ہے، تم کو بھی رونا آتا ہے، ہم کو بھی رونا آتا ہے، تو تم میں ہم میں فرق کیا ہے؟ تم بھی ہمارے جیسے انسان ہو، پہلا تانا یہ دیا، اور پھر اس کے بعد یہ بھی کہا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے اوپر ایمان لانے والے زیادہ تر غریب لوگ ہیں، قوم کا نچلا طبقہ، بیکورڈ کلاس پیپل آپ کی بات مان رہے ہیں، بیکورڈ کلاس انہوں نے اس اعتبار سے کہا کہ معاشی طور پر غریب لوگ تھے، محنت مزدوری کرنے والے لوگ تھے، جو نوح علیہ السلام پر ایمان لا رہے تھے، کوئی پیسے والے، کوئی لیڈر قسم کے لوگ، کوئی قوم اور سماج کے اندر بڑا مرتبہ اور بڑا مقام رکھنے والے لوگ، جیسے آج کے زمانے میں ہم کہتے ہیں کہ وی آئی پی قسم کے جو لوگ ہیں، وہ تو آپ کے اوپر ایمان نہیں لا رہے ہیں۔ اگر آپ اللہ کے نیک بندے اور رسول ہیں اور آپ کو رسالت کا دعویٰ ہے، تو یہ غریب لوگوں کو ہٹائیے اپنے پاس سے، ہم عزت دار بڑے گھرانے کے لوگ ایمان لائیں گے، لیکن یہ غریبوں کو آپ پہلے ہٹا دیجیے۔ پھر قوم نے یہ بھی کہا کہ نوح، آپ جو کہتے ہیں کہ آپ کے پاس وحی آتی ہے، اللہ کا فرشتہ آتا ہے، احکامات آپ کے اوپر نازل ہوتے ہیں، یہ سب ہم کو جھوٹی باتیں معلوم ہیں، آپ جھوٹ کہہ رہے ہو، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو قوم کو پہلے تو اپنے جیسا بشر جانا، دوسری چیز کہی کہ نچلے لوگ آپ کے اوپر ایمان لا رہے ہیں، آپ کا جو حلقہ احباب ہے وہ چھوٹے لوگوں کا ہے، اور یہ کہ ہم آپ کو جھوٹا سمجھتے ہیں۔ نوح علیہ السلام نے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، میرے پاس جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آ رہی ہے وہ بات میں تم سے کہہ رہا ہوں، اور اگر تم میری بات نہیں مانتے تو دیکھو، میں اپنے اس دعوت و تبلیغ کے کام پر تم سے کوئی اجر اور اجرت نہیں مانگ رہا، کوئی پیسے تم سے نہیں وصول کر رہا ہوں، کوئی چندہ میں تم سے نہیں مانگ رہا ہوں، میں اپنے کارِ نبوت کی کوئی اجرت تم سے نہیں مانگ رہا ہوں، میرا اجر تو اللہ تعالیٰ کے پاس محفوظ ہے، اور دیکھو کہ تم جو کہتے ہو کہ ایمان والے جو غریب ہیں ان کو میں اپنے سے دور کر دوں، تو یہ لوگ تو ایمان لا رہے ہیں اللہ پر، تو میں ایمان والوں کو اپنے سے کیسے دور کر سکتا ہوں؟ یہ کام تو مجھ سے ہو نہیں سکتا۔ اس کے علاوہ میں تو یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس بہت بڑے خزانے ہیں، سونے چاندی کے انبار ہیں، بہت سارا مالدار آدمی ہوں میں، ایسا کوئی دعویٰ تو میں نے کیا نہیں ہے، اور نہ میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے غیب کا علم ہے، علم غیب، غیب کی باتیں جاننے والا تو میں ہوں نہیں، میں صرف غیب کی خبریں تم کو دے رہا ہوں، جو کام تم کر رہے ہو اس کا نتیجہ کیا نکلنے والا ہے وہ میں بتا رہا ہوں، اور یہ تو دنیا بھر میں آثار دیکھ کر نتیجہ تو کوئی بھی بتا سکتا ہے کہ جب ابر آ رہا ہے، ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، تو کوئی بھی دیکھ کے کہہ سکتا ہے کہ بارش ہونے والی ہے، جب آپ غلط قسم کی غذا استعمال کر رہے ہو تو کوئی بھی کہہ سکتا ہے کہ اس سے بیمار ہو جاؤ گے، آگ جل رہی ہے اور اس میں تم جانے کے لیے تیار ہو تو کہہ سکتے ہیں کہ مر جاؤ گے، جل جاؤ گے، اگر تم زہر کھا رہے ہو تو آثار دیکھ کے کہہ سکتے ہیں کہ زہر تو تم کو ہلاک کر کے رکھ دے گا۔ اسی طریقے سے میں یہ کہتا ہوں کہ اگر اللہ کی نافرمانی کرو گے تو قانون جیسا دنیا کا چل رہا ہے کہ جو نافرمان قوم ہوتی ہے اس کو اللہ تعالیٰ ہلاک و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں، اللہ کا قانون ہے، یہ میں کہہ رہا ہوں، لیکن میں نے یہ نہیں دعویٰ کیا کہ میں غیر قائم رکھنے والا ہوں۔
اور میں کوئی فرشتہ بھی نہیں ہوں کہ مجھے جذبات نہ ہو، بھوک نہ لگتی ہو، خواہشات نہ ہو، بیوی بچے نہ رکھتے ہوں، یہ تو فرشتوں کا کام ہے۔ تو میں نے نہ فرشتہ ہونے کا دعویٰ کیا ہے، نہ میں نے مالدار ہونے کا دعویٰ کیا ہے، اور نہ میں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میں غیب کا علم رکھتا ہوں۔ جب یہ ساری حجت پوری ہو گئی اور نوح علیہ السلام بھی مایوس ہو گئے تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے بد دعا کر دی کہ اے اللہ، اب آپ اس قوم کے اوپر عذاب نازل فرما دیجئے اور یہ ظالم قوم کا ایک فرد بھی آپ زندہ مت چھوڑیے۔ اگر اس قوم میں کا ایک آدمی بھی زندہ رہے گا پھر اس کی جو نسلیں آئیں گی یہ سب کے سب لوگوں کو بھٹکانے کا کام کریں گی، یہ لوگ آپ کی طرف دعوت دینے والے بننے کے کوئی آسان مجھے نظر نہیں آ رہے ہیں، اس لیے اس ساری قوم کو آپ ہلاک کر کے رکھ دیجئے۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا وَاصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا۔ ٹھیک ہے روح، ہم اپنا کام پورا کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے آپ ایک کشتی بنائیے ہماری آنکھوں کے سامنے، وَاصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا، ہماری آنکھوں کے سامنے، ہماری نظروں کے سامنے ہم بتائیں گے آپ کو کہ کشتی کیسی ہونی چاہیے، اس کا ڈیزائن کیسا ہونا چاہیے، اس کے ڈائمینشنز کیا ہونے چاہیے اور کتنے لوگ اس میں سما سکتے ہیں، جانوروں کے لیے اس میں کیا انتظام ہونا چاہیے، انسانوں کے لیے اس میں کیا انتظام ہونا چاہیے، پانی کا جب طوفان آئے گا، سیلاب آئے گا تو وہ کشتی کو کنٹرول کس طریقے سے کرنا چاہیے، یہ ساری تفصیلات اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو سکھا دی۔ اب نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق کشتی بنانے لگے تو کشتی بناتا ہوا دیکھ کر قوم نے حضرت نوح علیہ السلام کا مذاق اڑانا شروع کیا، کہنے لگے کہ دیکھو ان کی عقل ماری گئی ہے، سمندر یہاں سے کتنی دور ہے، بارش کے کوئی آثار نہیں ہے، اب کہہ رہے ہیں کہ طوفان آئے گا، پانی آئے گا، یہ تو بڑے میاں نعوذ باللہ ان کا دماغ سٹیا گیا ہے، دیوانے ہو گئے ہیں، پاگل ہو گئے ہیں، سیلاب لا رہے ہیں۔ حالانکہ قوم نے خود یہ کہا تھا کہ اگر آپ جھوٹے نہیں ہیں، آپ سچے ہیں اور آپ کی بات نہ ماننے کی وجہ سے آپ ہم کو ایک دردناک دن سے ڈرا رہے ہیں تو لے آئیے وہ عذاب جس سے آپ ہم کو ڈرا رہے ہیں۔ انہوں نے خود دعوت دی عذاب کو اور نوح علیہ السلام کو چیلنج کیا کہ اگر آپ ہمارے نافرمان ہونے پر اللہ کے عذاب سے ہم کو ڈرا رہے ہیں تو عذاب لے آئیے۔ نوح علیہ السلام نے کہا کہ عذاب لانے کی طاقت میرے اندر نہیں، میں صرف تم کو ڈرانے والا ہوں، لیکن عذاب جس وقت اللہ تعالیٰ چاہے گا ضرور لے آئے گا۔ اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ ہو گیا کہ عذاب نازل ہونا ہی ہے تو کشتی بنوائی جا رہی ہے اور لوگ ہیں کہ مذاق اڑا رہے ہیں کہ کیسے یہ کشتی بنے گی اور کیسے طوفان آئے گا اور کیسے یہ کشتی چلے گی۔ نوح علیہ السلام نے کشتی تیار کر لی۔ اب نوح علیہ السلام کشتی تیار کر کے اللہ کے حکم کے مطابق تمام اہل ایمان کو اس میں جمع کر لی۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق قرآن اس بات پر شاہد ہے کہ تمام جانوروں کے جوڑے بھی اس کے اندر بنا لیے اور کشتی میں سوار کر لیے۔ پھر اس کے بعد کشتی چلنے لگی اور پانی زمین سے ابلنے لگا، آسمان سے برسنے لگا، تنور سے پانی ابلنے لگا، زبردست طوفان آیا اور پہاڑوں کی طرح موجیں اٹھنے لگیں اور ان موجوں کے اندر کشتی تھپیڑے کھاتی ہوئی چلی جا رہی تھی کہ نوح علیہ السلام نے دیکھا کہ کنارے پر ایک ان کا بیٹا جو نافرمان تھا وہ کھڑا ہوا ہے اور عین ممکن ہے کہ اس زبردست طوفان نوح علیہ السلام کے بیٹے کو بھی اپنی گرفت میں لے اور بہا کے لے کر چلا جائے۔ نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو آواز دی، یا بنی ارکم معنا، اے میرے بیٹے آجا، آج میرے ساتھ میں میری کشتی میں سوار ہو جا، لا تکن من الکافرین، کافروں میں سے مت ہو جانا۔ بیٹے نے کہا کہ ابا جان، یہ آپ کی کشتی ہی کیا مجھے بچائے گی، میں بڑے اونچے پہاڑ کے اوپر چڑھ جاتا ہوں اور میں اپنے آپ کو بچانے کے لیے بڑا عقل مند ہوں۔ نوح علیہ السلام کے سامنے جب یہ باپ بیٹے کی گفتگو ہو رہی تھی، قرآن مجید کہتا ہے کہ وَحَانَ بَيْنَكُمَ الْمَوْجُ فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ، دونوں کے درمیان میں ایک زبردست موج حائل ہوئی اور دیکھتے ہی دیکھتے نوح علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے ان کا بیٹا غرق کر کے رکھ دیا گیا۔ طوفان آیا، ظالم قوم ہلاک کر کے رکھ دی گئی۔ اس کے بعد جب سب فیصلہ ختم ہو گیا
پانی زمین کا زمین نے چوس لیا. اللہ نے حکم دیا آسمان کو کہ اے آسمان اب تھم جا. پانی زمین میں خشک ہو گیا, آسمان تھم گیا, کشتی کنارے لگی. نوح علیہ السلام کو بیٹے کی یاد آئی, پکارنے لگے اے میرے رب آپ نے کہا تھا کہ میرے گھر والوں کو آپ طوفان میں بچا لیں گے, لیکن آپ نے میرے بیٹے کو میری آنکھوں کے سامنے غرق کر کے رکھ دیا. اللہ تعالیٰ نے ڈانٹ پلائی اور کہا کہ اے نوح ہم نے آپ سے کہا تھا کہ جب طوفان آئے گا تو ولا تخاطبنی فی الظالمین, ظالموں کے بارے میں مجھ سے بات نہیں کرنا. اور آپ کا بیٹا ظالم تھا, وہ آپ کا بیٹا نہیں تھا, اور آپ نے جو غلطی کی ہے یہ صحیح بات آپ نہیں کر رہے ہیں, آئندہ سے ایسی گفتگو نہیں کرنا. فوری نوح علیہ السلام نے توبہ کی اور اللہ تعالیٰ سے رحم کی درخواست کی کہ اللہ اگر آپ میرے حالات پر رحم نہیں کریں گے, میری غلطی کو معاف نہیں کریں گے, تو میں بہت بڑا خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا. اللہ تعالیٰ نے ان کی غلطی کو معاف کر دیا. یہ واقعے کے اندر بہت ساری عبرتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جب لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا جاتا ہے تو لوگوں کا کام یہ ہے کہ بات کو غور سے سنیں, اپنی زندگی کا جائزہ لیں, اپنے عقیدے اور عمل کو درست کریں. اگر لاوبالی طریقے سے سنتے رہیں گے دین کی باتوں کو, اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو انٹرٹینمنٹ کی طرح لیں گے کہ بھائی رمضان تھا چلو قرآن سن لیے ہو گیا کام, بعض و نصیحت کی باتیں سن لیے ہو گیا کام, جمعے کے دن گئے ان صاحب جو بھی بیٹھے رہے ہم اور اونتے رہے, جو کچھ سنے آیا کچھ سن لیے, کچھ سمجھ میں آیا کچھ سمجھ میں نہیں آیا, بس گئے ٹائم پاس کیے, نماز کا وقت ہوا نماز پڑھے, اب نماز میں کیا پڑھے وہ بھی نہیں معلوم, لیکن پانی کھا لیے تھے, کرتا پاجامہ ٹوپی پہن لیے تھے, ادھر لگا لیے تھے, جمعہ ہو گیا گئے نماز پڑھ کے آ گئے کام ختم ہو گیا, اس کے بعد دین سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. اس کے بعد پھر اب ہم نہ عصر کو جائیں گے نہ مغرب میں جائیں گے نہ ہفتہ بھر نماز کو جائیں گے, اب ہم صرف آئندہ جمعے کا انتظار کریں گے. یہ جو طریقہ کار ہوتا ہے یہ بہت ہی خطرناک ہے. یہ طریقے سے ہم کو ڈرایا گیا ہے کہ لوگوں دین کی بات کو سن کر نظر انداز مت کرو. وہاں تو قوم بت پرست تھی, توحید پرست نہیں تھی, ان کو توحید کی طرف دعوت دی گئی. ہم مسلمان تو توحید پرست ہیں, اللہ کو مانتے ہیں, رسولوں کو مانتے ہیں, قرآن پر ایمان ہے, نماز پڑھتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, زکات دیتے ہیں, خیر خیرات کرتے ہیں, حج و عمرے بھی کرتے ہیں, اس کے باوجود ہم دین کی بات کو نظر انداز کر دیتے ہیں. ٹائم بینگ پارٹ ٹائم مسلمان بنتے ہیں. ہمارا جو کنیکشن ہے دین سے اسلام سے وہ لوز کنیکشن ہے. جمعے کے دن آتا جمعے کے دن چلے جاتا, رمضان میں آتا ہے شوال سے چلے جاتا, کوئی مر گئے تو اللہ یاد آتا نہیں تو نہیں. بچے آتے ہیں دوڑتے ہوئے مسجد میں پارے پوچھنے کے لیے, وہ سب طرح پاروں کا ڈبا دے دیجیے, کیا بات ہے نہیں گھر میں انتقال ہو گیا. تو میت کے لیے قرآن پڑھنا سمجھتے ہیں اور مجھ سب کو بلاتے ہیں گھر کا افتتاح ہے آگے قرآن پڑھ دیجیے, ختم قرآن ہے ہمارے پاس, کیا بات ہے نہیں نیا گھر بنائے ہیں. تو گھر میں برکت کے لیے قرآن پڑھنا ایک یاد ہے, مردے کے اوپر قرآن پڑھنا یہ یاد رہے, اور جمعے کے دن نماز پڑھنا اتنا یاد ہے, رمضان میں مسجد کو جانا اتنا یاد ہے, اس سے زیادہ ہمارے پاس دن کہاں ہے. جبکہ ہم نے رمضان میں یہ بات سنی ہے کہ قرآن پوری زندگی کے کاموں کو کور کرتا ہے. صرف مسجد میں مسلمان نہیں ہے, آپ کاروبار بھی کر رہے ہیں تو آپ کو مسلمان بن کے کرنا ہے, آپ پیسہ کما رہے ہیں تو مسلمان بن کے کمانا ہے, حلال طریقے سے کمانا ہے, پیسہ خرچ بھی کر رہے ہیں تو آپ کو حلال طریقے سے خرچ کرنا ہے. دین اسلام پورا کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے, پوری زندگی کو کور کرتا ہے, لیکن ہم اس کے لیے تیار نہیں. تو خیر ہم تو تذکرہ کر رہے تھے نوح علیہ السلام اور ان کی کشتی کا, قوم کو اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے نوح علیہ السلام کے سامنے ہلاک کر دیا, ان کے بیٹے کی بھی پرواہ نہیں کی گئی. کچھ لوگوں کو اس بات پر بڑا زعم ہوتا ہے کہ ہمارا تو بہت بڑے پیر فقیر ولی مرشد کے گھرانے سے ہمارا تعلق, ہمارا سلسلہ نسب بہت بڑے لوگوں سے جڑتا ہے, اس لیے ہم کو کچھ کرنے کرانے کی ضرورت نہیں.
جیسا کہ ہمارے پاس برا مت مانی ہے، ایک نصیحت کی بات ہے، غور کرنے کی چیز ہے، کسی کا تعلق کسی بڑے گھرانے سے، کسی پیر سے، کسی ولی سے، کسی سلسلے سے نہ بھی ہو، لیکن اگر وہ سچا پکا مسلمان ہے تو اللہ کے پاس قابل قبول ہے. لیکن صرف تعلقات اور سلسلے رکھ کر، قادری ہیں، چشتی ہیں، سہروردی ہیں، اور یہ ہیں اور وہ ہیں، اس بات پر اگر لوگوں کو سام ہے تو نوح علیہ السلام کا بیٹا بھی تو پیغمبر کا بیٹا تھا، لیکن نافرمان تھا، سلبی بیٹا تھا، نوح علیہ السلام کی پشت سے پیدا ہونے والا بیٹا تھا، لیکن وہ نافرمان تھا، کفر کا راستہ اس نے اختیار کر لیا، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہہ دیا کہ وہ تمہارا بیٹا ہی نہیں تھا، وہ ظالم تھا، گناہگار تھا، اس لیے پیغمبر وقت بھی اپنے بیٹے کی سفارش کر رہے ہیں. شفاعت اسی کا تو نام ہے، شفاعت تو اسی کا نام ہے کہ اے اس وقت جب طوفان آیا ہوا ہے، بیٹے کو بلایا، بیٹے نے نافرمانی کی، ہلاک کر کے رکھ دیا گیا، باپ کو بیٹے کی محبت میں بیٹا یاد آ گیا تو پکار کر اللہ تعالیٰ سے دریافت کیا کہ اللہ آپ نے میرے گھر والوں کو بچانے کا وعدہ کیا تھا، پھر میرے بیٹے کو ہلاک کر کے رکھ دیا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ تمہارا بیٹا ہی نہیں تھا، نافرمان اگر ہوگا تو بیٹا کیسے ہوگا. اس لیے آئندہ سے ایسے ظالموں کے بارے میں ہم سے سفارش نہیں کرنا، آپ بات نہیں کرنا ظالموں کے بارے میں ہم سے. اللہ اکبر، یہ ایک واقعہ ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ کوئی اگر پیر کا، ولی کا، قادری کا، چشتی کا، سہروردی کا تعلق بھی ہو تو ہو، لیکن یہاں تو پیغمبر کا بیٹا ہے، سگا بیٹا ہے. قرآن مجید نے واضح کر کے فیصلہ کر دیا ہے کہ اگر نافرمانی کرو گے، فسق و فجور کی روش اختیار کرو گے، توحید کو چھوڑ کر کفر و شرک کا راستہ اختیار کرو گے، تو اللہ تعالیٰ کے پاس ایسے تعلقات سے، ایسے رشتوں سے، ایسے سلسلوں سے کوئی کام بننے والا نہیں ہے. شفاعت بھی کام نہیں کرے گی، دعائیں بھی کام نہیں کرے گی. ہر انسان کو اپنے کیے کا بھگتان بھگتنا ہے. اگر وہ فرما بردار ہے تو شفاعت بھی کام آئے گی، دعائیں بھی کام آئیں گی. نافرمان ہے تو نہ شفاعت کام آئے گی، نہ دعائیں کام آئیں گی. اللہ کا فیصلہ قائم اور نافذ ہو کر دنیا میں بھی ہلاک کیا جائے گا، آخرت میں جہنم کا شدید ترین عذاب اس کے حصے میں آئے گا. اس لیے ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے یہ واقعات سنا کر خبردار کر دیا ہے کہ ایمان اور عمل صالح کی زندگی اگر اختیار کرو گے تو پھر تم کو دنیا میں بھی کام آنے والی چیزیں ہیں اور آخرت میں بھی تمہارا کام بننے والا ہے. اگر نافرمانی کی زندگی اختیار کرو گے اور اپنے نفس کے پجاری بن کر زندگی گزارو گے تو پھر نہ دنیا میں تم کو کام آئے گا، نہ آخرت میں کام آئے گا. نوح علیہ السلام کا بیٹا مرد کر کے رکھ دیا. اور بھی واقعات قرآن مجید میں ہیں جس میں سب میں ایک کامن چیز یہ ہے کہ ہر وقت کے پیغمبر نے توحید کی دعوت دی. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، ہود علیہ السلام کی قوم تھی قوم عاد، اس کی بھی تفصیلات ہے کسی موقع پر عرض کریں گے، لیکن انہوں نے بھی قوم کو یہی دعوت دی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، تم کو کیا ہو گیا ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر غیروں کو پکارتے ہو. اسی طرح سے قوم ثمود کی طرف صالح علیہ السلام کو بھیجا، صالح علیہ السلام کی دعوت کا بھی یہی مضمون تھا، انہوں نے بھی اپنی قوم سے کہا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، تم کو کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ کو چھوڑ کر غیروں کو پکارتے ہو. نوح علیہ السلام نے توحید کی دعوت دی، لوگ توحید کی دعوت ماننے سے انکار کیے، عذاب میں ہلاک کر دیے گئے. ہود علیہ السلام کی قوم نے بھی توحید کی دعوت دی قوم کو، لیکن انہوں نے انکار کیا تو ان کے اوپر عذاب نازل ہوا. قوم ثمود صالح علیہ السلام کی قوم، صالح علیہ السلام نے توحید کی دعوت دی اور انہوں نے ماننے سے انکار کیا تو ان کے اوپر عذاب آیا. اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا بھی تذکرہ ہے. اب جب بقرعید کا زمانہ آتا ہے تو ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے بہت سارے واقعات ہمارے سامنے ہر سال آتے رہتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو، اپنے باپ کو توحید کی دعوت دی. اب ان چاروں قوموں میں دعوت توحید کامن ہے، بتوں کی پوجا کرنا، غیر اللہ کی عبادت کرنا، یہ سب سے بڑا ظلم ہے. حضرت قوام علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا تھا کہ یا بنی لا تشرک باللہ،
اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ شرک ہرگز مت کرنا، ان شرک لظلم عظیم، یہ سب سے بڑا ظلم ہے۔ یہاں پر عذاب کا جو بنیادی سبب بتایا گیا ہے وہ ہے اللہ کی زمین پر بت پرستی اور شرک کا فروغ، یہ سب سے بڑا ظلم ہے۔ غیر لوگ تو بت پرستی میں مبتلا ہیں، ہمارے برادران وطن بت پرستی میں مبتلا ہیں، اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی عبادت کرتے ہیں کھلی طریقے سے یہ لوگ۔ اب جو ہے مشرکانہ عقائد کو فروغ دینے کی خاطر ہم سے دشمنی کرنے پر تلے ہوئے ہیں، اور پیغمبروں کی قوموں کا بھی یہی حال تھا۔ یہ تو افسوسناک صورتحال ہے ہی ہے، لیکن دوسری طرف اس سے زیادہ افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ توحید کے علم بردار، یہ قرآن و حدیث کی تعلیمات رکھنے والے، عربی جاننے والے عرب قوم کے لوگوں نے اپنے اپنے ممالک میں بت پرستوں کے اڈے بنانا شروع کر دیے۔ یو ای کے اندر آپ نے دیکھا کہ زبردست مندر بنائے گئے، یہاں کی مندر جو تاریخی مندر کہہ کر 30-40 سال سے جو مسلمانوں کا قتل عام کر کے جو مندر تعمیر کی گئی، اس سے بڑی مندر آپ نے یو ای کے اندر بنا دی، اور پھر اس کے اندر جو ہے آپ نے بت پرستی کو ایسا فروغ دیا کہ رمضان میں اطلاعات آئی کہ وہاں کے حکمرانوں کی ایک بڑی جماعت نے، رائل فیملی کے لوگوں نے روزے کا افطار جا کر مندر میں کیا، روزے کا افطار جا کر مندر میں کیا۔ جس وقت مندر کا افتتاح ہوا اللہ تعالیٰ کا غضب پھڑکا، اللہ تعالیٰ نے جھلک نکلائی، طوفان آیا زبردست طوفان، بجلی کڑکنے لگی، بادل گرجنے لگے اور زبردست بارش ہوئی، سیلاب کسی کیفیت پیدا ہو گئی، کاریں ڈوبنے لگی، مکانات جو ہے ڈوبنے لگے، سارے سسٹم فیل ہو گئے، برقی چلی گئی، کروڑوں کا نقصان ہو گیا، لوگوں کو ہوش نہیں آیا۔ اور گزشتہ 8-10 دن کے ساتھ یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ ایسا زبردست طوفان آ رہا ہے کہ جس کی مثال پچھلے زمانے میں ملنا مشکل ہے، اور گاڑیاں ڈوب رہی ہیں، طیارے ڈوب رہے ہیں، سارے ایئرپورٹس اور رن ویز جو ہیں وہ زبردست طوفان کی وجہ سے سمندر کا منظر پیش کر رہے ہیں، لوگ ہلاک ہو رہے ہیں، نہیں بلکہ نہیں ہے ایسا، جڑوں سے درخت اکھڑ رہے ہیں اور بہت بھاری نقصان ہو رہا ہے، لیکن اطلاعات کو سینسر کر دیا گیا۔ آج ہی اطلاع ملی ہے کہ پوری دنیا کے اندر یو اے ای کے سمندری طوفانوں کے ویڈیوز شیئر کرنے کے اوپر پابندی لگا دی گئی کہ جو کوئی یہاں سے شیئر کرے گا یہاں کے حالات کو، اس کو سخت قانونی کاروائی کا سامنا کرنا پڑے گا، ان کے خلاف کاروائی کی جائے گی۔ عادل نگرام، یہ ظالم لوگ اپنی عیاشی میں جو ڈوبے ہوئے ہیں، اپنی عیاشی کو خطرہ تھا تو فلسطینیوں کی مدد کرنے سے گریز کرتے رہے، وہاں پر ہلاکتیں ہوتی رہی، زبردست ظالم نے ایسی طوفانی بمباری کی کہ غزہ کو پورا قبرستان بنا کے رکھ دیا گیا، اور یہ آج نہیں ہوا، زمانے سے ہو رہا ہے، ہم نے جب سے ہوش سنبھالا ہے ہم نے دیکھا ہے کہ بیروت کو کھنڈرات میں تبدیل ہوتے ہوئے، ہم نے دیکھا ہے لبنان کو کھنڈرات میں تبدیل ہوتے ہوئے، ہم نے دیکھا ہے افغانستان کو کھنڈرات میں تبدیل ہوتے ہوئے، ہم نے دیکھا ہے عراق کو کھنڈرات میں تبدیل ہوتے ہوئے، اور اب جو موجودہ جو محاذ کھلا ہوا ہے غزہ کا، کھنڈرات میں تبدیل ہوتے ہوئے، اور یہ عرب لوگ ہیں کہ غیروں ہی کی مدد کرتے چلے جا رہے ہیں، ظالموں کی مدد کرتے چلے جا رہے ہیں، بت پرستوں کی مدد کرتے چلے جا رہے ہیں، کیا اللہ کا غضب نہیں بھڑکے گا؟ ضرور بھڑکے گا، ہوائیں چلیں گی، طوفان آئیں گے، پتھر برسیں گے، زلزلے آئیں گے، یہ فلک بوس عمارتیں جو تم نے تیار کر کے رکھی ہیں، اللہ کا غضب جب بھڑکے گا یہی عمارتوں میں تمہاری لاشوں کو دفن کر کے رکھ دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کا غضب بھڑکنے میں دیر نہیں لگتی، ہم نے سنا ہے کہ اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہے، تم سمجھتے ہو کہ ہم محفوظ ہیں، ظالم ہم پہ اٹیک نہ کرے، ہم بمباری کا شکار نہ ہو، دنیا کے دشمنوں سے تم ڈر رہے ہو، نہ ساتھ دے رہے ہو، لیکن اللہ کے عذاب سے کون ہے تم کو بچانے والا؟ ما لکم من الہ غیرہ، اللہ کو چھوڑ کر تم نے امریکہ کو اپنا معبود بنا لیا، اسرائیل کو اپنا معبود بنا لیا، انڈسٹریلائزیشن کو اپنا معبود بنا لیا، دولت اور ویلتھ کو اپنا معبود بنا لیا، تو اللہ کا غضب پھڑکے گا۔ بت پرستی اور غیر اللہ کی عبادت کرنے میں صرف بت پرستی داخل نہیں ہے،
اپنے خواہشات کی پیروی کرنے کو بھی اللہ تعالیٰ نے بت پرستی قرار دیا ہے. افرائیتم الذی افرائیتم الہکم جس آیت میری زبان پہ نہیں آ رہی ہے لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا تم نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود نہیں بنا لیا, خواہشات کی پیروی ہی نے اپنے بھائیوں کی مدد کرنے سے روکا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا غضب بھڑک رہا ہے, اس کو معمولی سے لینے کی ضرورت نہیں ہے. وہاں کے وہ حالات ہیں اور ہمارے پاس آج یہ حالات ہیں کہ طوفانات تو آتے رہیں گے لیکن یہاں پر تھوڑا سا غنیمت یہ ہے کہ یہاں عوامی حکومت ہے, ڈیموکریسی چل رہی ہے, جمہوریت ہے اور جمہوریت کا سب سے بڑا ہتھیار ووٹ ہے اور 5 سال میں ایک مرتبہ آپ کو یہ ہتھیار استعمال کرنے کا موقع ملتا ہے. اس کو ضائع ہونے سے بچانا آپ کی اپنی ذمہ داری ہے. اللہ کی اس نعمت کی قدر کیجیے اور سستی کاہلی کا شکار مت ہو جائیے. جتنا جلد ممکن ہو سکے الیکشن کے دن جا کر اپنے ووٹ کا استعمال کیجیے. آپ اپنے صحیح قائد کو منتخب کریں گے, جمہوریت کا کی حفاظت کرنے والے لوگوں کو اگر آپ منتخب کریں گے تو پھر آپ کو یہاں پر جو مذہبی آزادی سیکولرزم کوئی اسلامک نقطۂ نظر تو ہے نہیں لیکن کم از کم اتنا ضرور ہے کہ اس میں ہم کو اپنے مذہب پر جینے کی آزادی, اگر یہ ختم ہو جائے گا تو پھر آپ کو ہندو بنانے کی ساری تیاری کر لی گئی ہے اور آپ کو چتاونی دے دی گئی ہے, دھمکی دے دی گئی ہے, کھلی بات نہیں ہے, کھلے عام پر کہا جا رہا ہے کہ ہندوستان میں رہنا ہوگا تو ہندو بن کے رہنا پڑے گا, گھر واپسی اسی کا تو نام ہے. اور آپ کو ظلم کے ذریعے, ڈراوے کے ذریعے سے, جلوسوں کے ذریعے سے, فسادات کے ذریعے سے اور ای ڈی کے ذریعے سے, سی بی آئی کے ذریعے سے, صحیح غلط مقدمات میں لوگوں کو پکڑ پکڑ کے جیلوں میں ٹھوسنے کے ذریعے سے اور قائدین کو پکڑ پکڑ کر اندر ڈالنے کے ذریعے سے یہ پورا واضح آپ کو پیغام دے دیا گیا ہے کہ اب آپ یہاں مسلمان بن کے زیادہ دن نہیں رہ سکیں گے. تو ایسی صورت میں ہمارے لیے بہت بڑی یہ ذمہ داری بن جاتی ہے کہ ہم الیکشن میں ووٹ کا بھرپور استعمال کریں. اور آپ کے شہر میں آپ کو اچھی طریقے سے معلوم ہے کہ آپ کو کس کو ووٹ دینا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ مخالف کینڈیڈیٹس کس طریقے سے, آپ نے وہ ویڈیو دیکھا ہوگا کہ پرسوں کی یاترا کے اندر تیر کے نشان کے ذریعے سے مسجد کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے. یہ کھلا پیغام ہے آپ کے لیے کہ آپ ہوشیار ہو جائیے اور ان کا راستہ روکیے ووٹ کے ذریعے سے. تو اس طریقے سے اب ہمارے سامنے تو ایک راستہ کھلا ہے, اب آگے کے جو حالات ہوں گے اس اعتبار سے ہم کو کیا کرنا چاہیے وہ آئندہ کے حالات کے مطابق آپ کو اپنی جو ہے منصوبہ بندی کرنی پڑے گی. لیکن فی الحال آپ کے سامنے ایک آپشن ہے ووٹ دینے کا, 100% ووٹ دینے کو آپ یقینی بنائیں. اگر آپ کا ووٹ یہاں نہیں ہے, شہر کے کسی دوسرے علاقے میں ہے تو وہاں جا کے ووٹ دے کے آئیے آپ. اور اگر آپ این آر آئی ہیں تو این آر آئی کی ووٹنگ کے لیے بھی آپشن دیے گئے ہیں, باہر رہ کے بھی آپ ووٹ دے سکتے ہیں, غیر ممالک میں بھی آپ رہ کے ووٹ دے سکتے ہیں, آن لائن ووٹنگ کے لیے بھی آپ کے لیے چانسز بنے ہوئے ہیں. اس کو سرچ کیجیے, الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ کے اوپر جا کر آپ اپنا اپنا آپشن چیک کیجئے کس طریقے سے آپ کو ووٹ دینا ہے, لیکن آپ ووٹ ضرور دیجئے. یہ آپ کے لیے پیغام ہے, آئندہ جمعہ پہ بھی انشاءاللہ اس طرف توجہ دلائی جاتی رہے گی. آپ کے لیڈیز کو بھی نکل کے ووٹ دینا ہے, آپ کو بھی ووٹ دینا ہے, جو لوگ 18 ایئرز کراس کر چکے ہیں ان سب کو ووٹ دینا ہے اور جو آگے کے سینئر سٹیزن سے ان کو بھی ووٹ دینا ہے. اس طریقے سے آپ اپنی حفاظت کر سکتے ہیں, اپنے دین اور اپنے عقیدے کی حفاظت کے لیے ایک بہترین موقع ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.